अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के जो हलके हैं उनका अब हम सिलसिला शुरू करेंगे और रोज़ाना आपके सामने एक या दो हलकों के बारे में आपको मुतला करेंगे। वहाँ माजी में कौन जीता और इस वक्त वहाँ क्या सूरत हाल है, किस पार्टी का कौन सा उम्मीदवार है, कितने वोटर्स हैं, ये सारी तफसीलात हम आपको तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर पेश करेंगे। 45 हलके हैं और जो बड़े हलके होंगे उनको हम एक दिन में एक हलका करेंगे, जबकि जो छोटे हलके होंगे उनको हम एक दिन में एक व्लॉग में दो हलके जो हैं उनके ऊपर बात करेंगे। तो आज हम LA1 मीरपुर 1 और LA2 मीरपुर 2 इसके बारे में आज हम बताएंगे आपको, थोड़ा सा माजी के बारे में, और वहाँ बताएंगे कि इस पर क्या सूरत हाल है और कौन कौन से उम्मीदवार जो हैं वो मैदान में आ चुके हैं। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें हल्का LA1 यानी लेजिस्लेटिव असेंबली 1 जो है आज़ाद जम्मू कश्मीर, मीरपुर 1। मीरपुर के ज़िला के बेसिकली 4 हलके हैं, उनमें से 2 हलकों की आज हम बात करेंगे, 2 हलकों के बारे में हम आपको बाद में बताएंगे। तो ये जो 2 हलके हैं जिनके ऊपर आज हम बात करेंगे, इससे पहले कि हम आपको तफसीलात फराहम करें, आगे बढ़ें और अपना तजिया दें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। तो पहला हल्का जिसकी हम बात करेंगे वो है LA1 मीरपुर 1। यहाँ कुल वोटर्स तकरीबन 96,000 के करीब हैं। अभी जब वोटिंग लिस्ट अपग्रेड होकर आ जाएंगी तो फिर एग्जैक्टली पता चल जाएगा। लास्ट इलेक्शन में यहाँ 93,000 के करीब वोटर्स थे इस हलके के अंदर, जो रजिस्टर्ड वोटर्स थे। और इस हलके में 2011 में चौधरी अफसर शाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे जीते थे और उन्होंने चौधरी मसूद खालिद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार थे उनको शिकस्त दी थी। 2016 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पे चौधरी मसूद खालिद ने 12,608 वोट लेके कामयाबी हासिल की थी इस हलके से, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अफसर शाहिद जो हैं वो 7,590 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे थे, जबकि PTI के अजहर सादिक 6,435 वोट लेकर तीसरे नंबर पर थे। जब 2021 में कश्मीर के आम इंतखाबात हुए तो पाकिस्तान PTI यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पे अजहर सादिक 14,233 वोट लेकर इस हल्के से कामयाब करार पाए थे। चौधरी मसूद खालिद जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे उन्होंने 7,609 वोट इस हलके से हासिल किए थे, और इस तरह तकरीबन कोई 6,500 वोटों के फ़र्क से अजहर सादिक जो थे ये इलेक्शन जीत गए थे इस हलके से। इसके बाद तीसरे नंबर पे शोएब आबद, ये आज़ाद उम्मीदवार थे, 5,802 वोट लिए थे, ये आए तीसरे नंबर पर। चौथे नंबर पर रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अफसर शाहिद साहब, 4,168 वोट उन्होंने लिए। अब इस हल्के में सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून के टिकट का अब तक फैसला नहीं हो सका। बहुत ही ज़ोरदार मुकाबला है शोएब आबद, चौधरी मसूद खालिद और जो अजहर सादिक जो कि साबिक PTI के MLA रहे हैं, वो जीते थे। तो अब इनके दरमियान मुस्लिम लीग नून के टिकट के हसूल के लिए इस वक्त ज़ोरदार किस्म का मुकाबला है। अजहर सादिक जो हैं इनके पीछे काफ़ी बड़े मोटे इन्वेस्टर हैं जो कि UK बेस्ड हैं, और जब मीरपुर की बात आती है तो आपके जहन में ये बात होनी चाहिए कि मीरपुर जो है वो कश्मीर के खुशहाल तरीन इलाकों में से एक है, जहाँ के बहुत सारे अफराद, हज़ारों लोग जो हैं वो बरतानिया और दीगर यूरोपियन ममालिक के अंदर सेटल्ड हैं। और मीरपुर जो है, अगर आप वहाँ बाज़ार में जाएं, वहाँ के मॉल्स को देखें, वहाँ तो आपको अंदाज़ा होता है कि कितना खुशहाल जो है वो जगह है, और काफ़ी बड़ी तादाद है मिडिल क्लास की और अमीर लोगों की। और वहाँ का एक कमाल ये भी है कि वहाँ बड़े बड़े महलात और बड़े बड़े घर लोगों ने बनाए हुए हैं, लेकिन वहाँ रहता कोई नहीं है मुलाजमीन के अलावा, क्योंकि वो लोग बाहर रहते हैं। तो यहाँ पर जो है इस वक्त मुस्लिम लीग नून के टिकट का फ़ैसला नहीं हो सका, और मुस्लिम लीग ने अभी तक यहाँ का टिकट जो है वो रोका हुआ है। आने वाले चंद दिनों में उसका फ़ैसला हो जाएगा। अजहर सादिक और चौधरी मसूद खालिद के दरमियान ज़ोरदार किस्म का मुकाबला जो है वो यहाँ पर जारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने
بھی یہاں سے ابھی تک اپنے امیدوار کا اعلان نہیں کیا، اور نہ ہی تحریک انصاف نے، کیونکہ اظہر صادق اگر نون لیگ کا ٹکٹ لے لیتے ہیں تو پھر یہاں پہ تحریک انصاف کا کوئی نیا امیدوار جو ہے وہ میدان میں اترے گا۔ یہ ڈڈیال کا علاقہ ہے، میر پور کا جو ضلع ہے وہاں پہ ڈڈیال کا علاقہ ہے، اور وہاں پہ یہ حلقہ جو ہے ڈڈیال کے علاقوں کے اوپر مشتمل ہے۔ دوسرا حلقہ جس کی آج ہم بات کریں گے وہ ہے LA-2 میر پور 2۔ یہاں پر پچھلے الیکشن میں 85,000 ووٹرز تھے، اب اگر ہم ٹرینڈ دیکھیں تو 90,000 کے قریب ووٹرز جو ہیں وہ یہاں پہ اس وقت ہوں گے، 90,000 کے ارد گرد۔ یہ چک سواری کا حلقہ ہے، بڑا مشہور تاریخی قصبہ ہے چک سواری، اور ارد گرد اس کے دیہات ہیں، دیہی علاقے ہیں، جس میں کلیال ہے، تنگ دیو ہے، سسرال ہے، رچیال ہے، پلک ہے، پلک خرد ہے، کنیلی ہے، ڈیری پھلی، اس طرح کے جو بڑے بڑے گاؤں ہیں وہ اس حلقے کے اندر جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اس حلقے کی خاص اہمیت یہ ہے کہ یہ حلقہ آزاد کشمیر کے سابق وزیر اعظم جناب چودھری عبد المجید صاحب کا حلقہ ہے۔ وہ یہاں سے مسلسل کئی مرتبہ الیکشن جیتے، اسپیکر رہے 1998 سے 2001 تک، وہ کشمیر کی اسمبلی کے، قانون ساز اسمبلی کے، اور اس کے علاوہ 2011 سے 2016 تک وہ آزاد کشمیر کے 11ویں وزیر اعظم رہے، اسی حلقے سے منتخب ہوئے، اور اب ان کی جگہ جو ہے ان کے صاحبزادے چودھری قاسم مجید جو ہیں وہ پچھلا الیکشن جیتے تھے۔ تو اس حلقے کی جو وجہ شہرت ہے وہ چودھری عبد المجید صاحب ہیں دیگر باتوں کے علاوہ، اور وہ یہاں کے بہت مشہور سیاستدان ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ وہ 2007 سے 2022 تک پورے 15 سال آزاد کشمیر پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر رہے۔ 2022 میں جب ان کی طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو پھر ان کی جگہ پہ جو ہے وہ چودھری یاسین جو ہیں جن کا تعلق کوٹلی سے ہے ان کو صدر بنایا گیا۔ تو یہ 15 سال صدر رہے، وزیر اعظم رہے، اسپیکر رہے، وزیر رہے، تو اس سے آپ ان کی اہمیت کا اندازہ لگا لیں۔ اب ان کے صاحبزادے جو ہیں چودھری قاسم مجید وہ یہاں سے ان کی نمائندگی کرتے ہیں۔ 2016 میں چودھری عبد المجید صاحب جو ہے 12,143 ووٹ لے کے یہاں سے جیتے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ۔ مسلم لیگ نون کے یہاں امیدوار تھے محمد نذیر، 11,315 ووٹ لیے، اور اس طرح سے تقریباً کوئی 900 ووٹوں کے فرق سے وہ الیکشن ہار گئے تھے۔ اور ظفر انور جو تحریک انصاف کے امیدوار تھے انہوں نے 4,749 ووٹ اس حلقے سے حاصل کیے تھے۔ 2021 میں جب الیکشن ہوئے، جو کہ آخری الیکشن تھے اب اس الیکشن سے پہلے، چودھری قاسم مجید جو ہیں 10,377 ووٹ لے کر اس حلقے سے کامیاب ہوئے۔ دوسرے نمبر پہ ظفر انور تحریک انصاف کے امیدوار تھے، 9,110 ووٹ ان کو ملے، اور تیسرے نمبر پہ محمد نذیر مسلم لیگ نون کے 5,384 ووٹ لیے، اور عظیم بخش چودھری یہ آزاد امیدوار تھے، 4,611 ووٹ انہوں نے حاصل کیے۔ اب مسلم لیگ نون نے اس دفعہ اپنا امیدوار بدلنے کا فیصلہ کیا، اور یہاں پر ٹکٹ جو ہے عظیم بخش چودھری صاحب کو دے دی گئی ہے، اور محمد نذیر جو مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ 3 الیکشن لڑے ان کو اس دفعہ ٹکٹ نہیں دیا گیا۔ اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کیا وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑتے ہیں؟ آنے والے چند دنوں میں یہ صورتحال واضح ہو جائے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار جو ہیں وہ چودھری قاسم مجید ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ظفر انور PTI کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑتے ہیں یا نہیں لڑتے، یا وہ آزاد حیثیت سے میدان میں اترتے ہیں، یا تحریک انصاف اپنا کوئی نیا امیدوار یہاں میدان میں اتارتی ہے۔ تو اب آزاد حیثیت سے عظیم بخش نے جو ہے وہ 4,611 ووٹ لیے تھے، تو اگر مسلم لیگ نون اور ان کا ووٹ اکٹھا ہوگا تو پھر ٹف ٹائم ملے گا چودھری قاسم مجید جو کہ جن کے والد صاحب یہاں سے مسلسل کامیاب ہوتے رہے، اور 2021 میں وہ یہاں سے کامیاب ہوئے تھے۔ تو یہ جو 2 حلقے تھے آج ہم نے اس کی بات کی ہے آپ لوگوں کے سامنے، ناظرین، یہ وہاں کی جو صورتحال ہے وہ رکھی ہے۔ ابھی کاغذات نامزدگی جمع ہو رہے ہیں، پہلے اس کی تاریخ تھی 19، یعنی آج آخری تاریخ تھی، اب اس میں 4 دن کی توسیع کر دی گئی ہے کہ جن علاقوں میں جہاں پہ دھرنے ہیں یا جہاں پہ جو ہے لوگوں راستے بند ہیں یا تکلیف تھی، ان لوگوں کو موقع دیا گیا ہے کہ وہ 4 دن مزید اگر وہ کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرا سکے تو وہ کاغذات نامزدگی جمع کروا لیں۔ باقی شیڈیول کو ویسے ہی رکھا گیا ہے اور باقی شیڈیول تبدیل نہیں کیا گیا۔ ووٹنگ جو ہے وہ 27 جولائی کو ہی جو ہے وہ ہوگی۔ تو یہ جو 2 حلقے تھے یہ میں نے آپ کو بتا دیے۔ ایک حلقہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مضبوط گڑھ ہے اور کئی برسوں سے ہے،
کئی الیکشنز یہاں سے لگاتار چودھری عبدالمجید جو ہے وہ یہاں سے جیتے، اور پہلا جو حلقہ ہے وہاں حلقہ جو ہے وہ ہر دفعہ جو ہے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں چلا جاتا ہے۔ پچھلے 3 الیکشنز کی بات کریں تو ایک پاکستان پیپلز پارٹی جیتی، ایک مسلم لیگ نون جیتی، ایک تحریک انصاف جیتی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس دفعہ وہاں کیا صورتحال بنتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔